بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں, آج میں قوت ارادی کے بارے میں کچھ اور باتیں آپ سے شیئر کرنا چاہتی ہوں اور سمجھانا چاہتی ہوں تاکہ آپ کو ٹھیک طرح سے سمجھ آ جائے, تاکہ آپ کو کسی قسم کی پریشانی نہ ہو. میں چاہتی ہوں کہ میری ان تمام ویڈیو سے آپ کا دل اتنا مضبوط ہو جائے کہ آپ کو بعد میں کسی قسم کی پریشانی نہ ہو کہ یہ قوت ارادی کیا تھی, ہمیں اس کے بارے میں کیوں نہیں بتایا گیا, ہمارے دل کو مضبوط کرنے کے لیے کیوں نہیں ایسا بتایا گیا, ایسی باتیں بتائی گئی جس سے ہماری قوت ارادی مضبوط ہو یا ہمارا دل مضبوط ہو. دیکھیں قوت ارادی کا آگے میں نے جو ویڈیو بنایا بہت لمبا بنایا ہے, تو مجھے نہیں, میرا نہیں خیال کہ آپ کو اس بات کی سمجھ آ گئی ہوگی. تھوڑا سا اور سمجھا دیتی ہوں کیونکہ میں چاہتی ہوں کہ جتنی آپ کی قوت ارادی مضبوط ہو اتنا ہی بہتر ہوگا. ٹھیک ہے, آپ نے دیکھیں جب آپ کسی چیز کا شوق ہوتا ہے یا جس چیز کا شوق رکھتے ہیں, اگر آپ اس کو مکمل طریقے سے اس کام کے متعلق خیالات کو جمع کرتے ہیں تو پھر تصور بڑھ جاتا ہے. ٹھیک ہے, اسی طرح قوت ارادی کی مضبوطی میں بہت حد تک قوت ارادی انسان کے اندر پیدا ہو جاتی ہے. یکسوئی قلب کا مطلب ہے کہ دل کو ایک طرف لگا لینا. دل اپنی مرضی کا مالک نہیں ہوتا, یہ اپنی مشیوں کا محتاج ہوتا ہے جو اس کو ایک کام کی طرح رجوع نہیں رہنے دیتا. ٹھیک ہے نا, خیالات دو طرح کے ہوتے ہیں, ایک تو وہ جو صرف دماغ سے پیدا ہو کر دل تک پہنچتے ہیں یعنی اندرونی خیالات, اور دوسرے بیرونی خیالات ہوتے ہیں جو ہمیں سونگنے دیکھنے کٹونے سے پیدا ہوتے ہیں. مثلا جیسے ہم بیٹھتے ہیں, بیٹھے بیٹھے میرے دل میں خیال آتا ہے یا مجھے کہیں جانا ہے, یا آپ کے دل میں کوئی خیال آتا ہے کہ آپ نے کہیں جانا ہے, یہ خیال بیرونی طریقے سے یا نہیں پیدا ہوا, یعنی مجھے کسی نے کہا ہے کہ جاؤ, بس ایسے خیالات اندرونی ہیں. اگر کوئی مجھے کہتا ہے کہ یہ بیرونی ہوتا ہے, اسی طرح اگر میں کسی چیز کو سونگتی ہوں تو میرے دل میں اس کی خوشبو یا بدبو کا خیال پیدا ہو جاتا ہے. اسی طرح دوسری طاقتیں مثلا دیکھنا چکھنا ٹٹولنے کا حال سمجھے, ٹھیک ہے, یہ بیرونی خیالات ہوں گے. اسی حالت میں دل کو اس طرح لگانا انتہائی مشکل امر ہوتا ہے. اسی واسطے جو عامل ہوتے ہیں ان کے لیے قوت ارادی کا ہونا بہت ضروری ہوتا ہے, اور عامل کے لیے جو انسان ہوتا ہے نا, علیحدگی بھی بہت ضروری ہوتی ہے. ٹھیک ہے, جب عمل کرو تو علیحدگی کا اختیار ہوتا ہے. اس سے ایک تو آپ کا ذہن کئی اور باتوں میں نہیں لگتا, اور آپ کا عمل جو ہے مضبوطی سے ہوتا ہے, کیونکہ آپ کے خیال میں ایک ہی چیز چل رہی ہوتی ہے, اس سے بھی آپ کا دل مضبوط ہوتا ہے. ٹھیک ہے, دیکھیں جب قوت ارادی مضبوط ہوتی ہے تو کم سے کم دوران عمل میں بیرونی خیالات نہ ستائیں, اس لیے عامل کو علیحدگی کا کہا جاتا ہے. ٹھیک ہے, کہ تاکہ آپ علیحدہ رہو. ٹھیک ہے, آہستہ آہستہ جیسے جیسے آپ علیحدہ رہتے جاؤ گے, آپ کا جو عمل ہے مضبوطی سے ہوتا جائے گا, تو انشاءاللہ اس میں کامیابی ہوگی. ٹھیک, قوت ارادی بڑھانے کی یہ بہت ہی عجیب و غریب مشق معلوم ہوتی ہے کہ سب سے علیحدگی اختیار کرنا, کسی سے بات نہ کرنا, جس پر عمل پیرا ہو صرف اسی کے بارے میں سوچتے رہنا, یہ قوت ارادی کو مضبوط کرتا ہے اور آپ کی قوت ارادی بڑھاتا ہے. ٹھیک ہے, کہ صرف ایک ہی آنکھ سے ہی ظالم سے, ٹھیک ہے, ظالم شخص سرین پرین کو تابع کر سکتا ہے. ٹھیک ہے, قوت ارادی اگر آپ پیدا کر اپنے اندر پیدا کریں گے تو اتنا آسان ہو جائے گا آپ کے لیے سب کچھ. تو
جیسے آپ اپنے اندر اتنی مضبوطی کرتے ہیں اور آپ اسی کے بارے میں سوچتے رہیں تو اڑتے ہوئے پرندوں کو بھی اپنے پاس بلا سکتے ہیں، ہرے درختوں کو، ہرے درختوں کی شاخوں کو جو خشک ہو چکی ہوتی ہیں، ٹھیک ہے، اس کو بھی حل کر سکتے ہیں، چنگے بھلے آدمی کو، بیمار کو تندرست بنا سکتے ہیں صرف اپنے دل کی مضبوطی سے، اپنی عملیات سے، کہ آپ کا اتنا فوکس ہو اس چیز کے اوپر کہ وہ آپ کے دیکھتے ہی وہ ٹھیک ہو جائے۔ دنیا میں ہر کام، ہر مشکل سے مشکل کام میں کامیابی حاصل کرنا، ٹھیک ہے، یہ قوت ارادی سے ہی ہوتا ہے۔ آدمی کو ہمیشہ یہ عادت ڈالنی چاہیے کہ جو کام وہ کرنا چاہتا ہے اس کو اچھی طرح سر انجام دے اور پایا تکمیل تک پہنچائے، اسی طرح قوت ارادی خود بہت بڑھتی چلی جاتی ہے۔ میری بات مشکل ضرور ہے لیکن سمجھنے والوں کے لیے بہت آسان ہے۔ پہلے پہلے اس کی مشق چھوٹے چھوٹے کاموں سے شروع کرنی چاہیے، ٹھیک ہے، چھوٹے چھوٹے مطلب کہ عملیات سے شروع کرنی چاہیے، یہ نہیں کہ جلدی سے آپ جنات کو قابو کر لو، ٹھیک ہے، اس طرح رجت کا شکار انسان ہو جاتا ہے، اس طرح رجت ہو جاتی ہے۔ یہ نہیں کہ جلدی سے مقلات کو کر لیں، یہ نہیں، پہلے حاضرات کرنا سیکھیں، شروع شروع میں آہستہ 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 سیڑھی چڑھے کہ تاکہ اوپر جا کے گرے نہ، کیونکہ خدا نہ خاصہ رجت ان چیزوں میں تھوڑی سی سختی ہوتی ہے، زکوات کا مسئلہ ہوتا ہے تو اس میں رجت کا بھی ڈر ہوتا ہے، پاگل ہو جانے کا خطرہ ہوتا ہے، جیسے دیوانہ وار ہو جاتا ہے انسان، اس طرح ان چیزوں سے بچے، ہاتھ پیر مڑ جاتے ہیں، ہر پیر ٹوٹ جاتے ہیں، ان کو رجت کہتے ہیں، ٹھیک ہے، ان سے آپ نے بچنا ہے۔ تو پہلے آپ حاضرات کرنا سیکھیں، اللہ کے شکر سے حاضرات میں ایسی کوئی مسئلہ نہیں ہوتا، ٹھیک ہے، اس لیے آپ کو حاضرات کی تربیت دی جا رہی ہے۔ اور پھر آپ جس طرح آپ کرتے جائیں گے، انشاءاللہ ان مشقوں میں چھوٹی چھوٹی جو حاضرات ہیں یہ حاضر ہونے لگ پڑے تو باقی سب چیزیں آپ کے لیے آسان ہو جائیں گی۔ میری بات سنیں، ایک بہت ہی اچھی بات اور غور سے سمجھانے والی بات ہے، اس کو غور سے سنیں۔ ہمارا مذہب اسلام ہے، ٹھیک ہے، مذہب اسلام اس بات میں سب مضبوط سے فوکیت رکھتا ہے۔ دیکھیے، ہر مسلمان کے لیے نماز روزہ فرض قرار دیے گئے ہیں، اور یہاں تک کہ حکم ہے کہ اگر کوئی شخص ان کو چھوڑ دیتا ہے عموماً تو دائرہ اسلام سے خارج ہو جاتا ہے، کیونکہ حد درجہ مسلمان اور کافر میں نماز ہے یا روزہ حج زکات ہے، ٹھیک ہے۔ کیا مقصد؟ صرف قوت ارادی کی تکمیل۔ جب ایک شخص نماز روزے کا پابند ہو جاتا ہے تو وہ شروع شروع میں اس سے یہ بہت دوبر معلوم ہوتی ہے، مگر جلدی وہ اس میں اگر اپنی راحت اور اطمینان قلبی دیکھتا ہے، سکون دیکھتا ہے اور اپنی تکلیفوں کو ختم ہوتا ہوا دیکھتا ہے، اللہ کے ذکر میں اپنے آپ کو خوش دیکھتا ہے، ڈوبا ہوا دیکھتا ہے، مست رہتا ہے، سکون محسوس کرتا ہے، تو قوت ارادی دیکھیں بڑھتی گئی نا۔ نماز شروع شروع میں مشکل ہوتی گئی اس کے لیے، لیکن پھر آہستہ آہستہ اس کے لیے وہی خوشی کا در بن گئی، اللہ کا وہ پیارا بن گیا۔ تو قوت ارادی اللہ ہی پاک کی طرف سے نعمت ہوتی ہے، اس طرح وہ قوت ارادی اس کے اندر بڑھتی چلی گئی اور اس نے اس چیز کو پا لیا، اپنے دل کو مضبوط کر کے پانچ وقت کا نمازی بنا، اللہ کے حکم کو بجا لانے والا بن گیا، اس کو قوت ارادی کہتے ہیں۔ یہی سمجھا رہے ہیں آپ کو کہ قوت ارادی مضبوط رکھیے گا، اور اس میں صبر و استقامت کا مادہ بہت زیادہ آ جاتا ہے جو اللہ کا کلام پڑھتا ہے۔ اس سے یہ نہ سمجھ لیں کہ نماز روزے کا مقصد اس بات پر ختم ہو جاتا ہے، نہیں، اس میں ہزاروں فوائد اور بھی ہیں جن کو ہم یہاں بیان نہیں کر سکتے، کیونکہ ویڈیو لمبی ہو جاتی ہے، پھر آپ کا دل تنگ پڑ جاتا ہے، کیونکہ ہمارا مقصد صرف قوت ارادی کے بارے میں ہے، ہم وہ آپ کو سمجھا رہے ہیں۔ دیگر مذہب میں بھی ایسی پابندیاں ضرور ہیں، مطلب ہندو میں، سندھیا میں، بدھ میں، عیسائی میں، ہر جو اتوار کو گرجا گھر جانا، رات کو دعائیں مانگنا، روزے وغیرہ، ان کا پابند آدمی دیگر کاروبار میں کامیابی حاصل کرتا ہے، ٹھیک ہے۔ جو شخص مذہب کی پابندی سے آزاد ہونا چاہتا ہے وہ کامیابی حاصل نہیں کر سکتا۔ ایک بہت پیارا شعر ہے، اس شعر کے بعد آپ سے پھر اجازت بھی چاہوں گی۔ لہریں سمندر سے اٹھتی ہیں، کناروں سے نہیں، لہریں سمندر سے اٹھتی ہیں، کناروں سے نہیں، منزل ہمت سے ملتی ہے، سہاروں سے نہیں، کیونکہ ہمیں اپنے دل سے جو ہماری مضبوطی اٹھے گی نا، کسی چیز کی محتاج نہیں ہوگی، نہ ہی کوئی ہم کسی سے مدد مانگ سکیں گے، ہم خود اتنے مضبوط ہوں گے تو ہمیں کسی کی مدد کی کیا ضرورت ہے۔
بشرطے اللہ پاک کو ضرور یاد رکھیں، ان کے مطلب کہ جس طرح بتایا جاتا ہے ہمارے عمل کو کریں تو انشاءاللہ آپ ضرور کامیاب ہوں گے۔ اسی کے ساتھ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا، کمنٹس کریں جیسے بھی کرتے ہیں لیکن برے کمنٹس نہ کریں، ہم محنت سے ویڈیو بناتے ہیں، ہماری دل آزاری نہ کریں، اچھے کمنٹس کریں۔ انہی لوگوں کو اس چینل کے لیے ویلکم ہے، فیس بللہ ہے جو آنا چاہتے ہیں، ان لوگوں کے لیے اس چینل میں کوئی جگہ نہیں ہے جو صرف محض اس کو مذاق سمجھ رہے ہیں یا ہماری محنت کو خراب کر رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا اور جاتے جاتے میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی جو دوسری ویڈیو ہے اس تک پہنچ جائے۔ اپنا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا، کوئی بات بری لگے تو معذرت، اور دعا ہے کہ آپ کے گھر کی تمام پریشانی دکھ تکلیفیں ختم ہو جائیں، اور خاص کر یہ چینل میری بہنوں کے لیے ہیں، بھائیوں کے لیے ہیں، تو اگر وہ اس چیز میں آنا چاہتے ہیں تو میری ویڈیو کو دیکھیں، شیئر کریں تاکہ اور علم بڑھے، اگر عمل کرنا چاہتے ہیں تاکہ اس میں کامیابی ہو پھر ہم آپ کی مدد کریں۔ اجازت لے لیجیے گا، پوچھ لیجیے گا، ان شاء اللہ اللہ کے حکم سے آپ جس طرح کا بھی عمل چاہیں گے آپ کو مطلب کہ اس میں کامیابی حاصل ہوگی۔ اس کے ساتھ ہی اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا، مدرسے کے بچوں کے لیے دعا کیجیے گا، اللہ حافظ۔ اگر آپ یہ ویڈیو یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں تاکہ ہماری تمام نئی آنے والی ویڈیوز آپ بآسانی دیکھ سکیں۔ شکریہ۔